سے حاصل دیدار مدینے کے ہو جائے جسے حاصل دیدار مدینے کے پھر اس کو نہیں رہتی حسرت کسی منظر کی مزاج ان کا دیدار علاج ان کا ہے طرفہ مزاج ان کا دیدار علاج ان کا نشانیاں لائی نشانی والا کہڑے جی سرخ قلم نال میں لائی جیسے نشانیاں لگیاں پڑھ تھی فارسی نے اللہ مدینہ نا
No, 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 no. Jaan chaana par
Okay.
Bye.
پیچھے پیچھے بات سے پڑھا تو باہر چلا جائے.